ناظرین عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے ان وقت اسی تاں کے پیر جے گوٹھ میں خبر دیندا ہلوں تو پیر جے گوٹھ لگ پریالو ایں بھر پاسے گاڑی موری میں ہتھیار بندن پاراں گھر میں داخل تھی فر جی کوشش گھر دھنی ایں ہتھیار بندن وچ میں سخت فائرنگ گولیوں لگن سبب 35 سالہ نوجوان آفتاب پٹ عبدالغفار ابڑو موقع تے قتل تھی ہوئے جڑے تے جوابی فائرنگ میں ایک ہتھیار بند میں مارجی ہوئے اطلاع ملن تے حد جی پریالو پولیس پہنچی لاش کھنے گاڑو موری اسپتال پہنچائے ہوئے مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com